बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। 100 दफ़ा दुनिया को तबाह करने की सलाहियत रखते हैं, डोनाल्ड ट्रंप ने खबरदार कर दिया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अमेरिका के पास एटमी हथियारों का इतना बड़ा ज़ख़ीरा मौजूद है कि हम 100 दफ़ा दुनिया को तबाह करने की सलाहियत रखते हैं। गैर मुल्की खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने व्हाइट हाउस में मीडिया से बात करते हुए कहा कि अमेरिका को नए एटमी हथियार बनाने की ज़रूरत नहीं है। इससे बचने वाली रकम को दूसरे मामलात पर खर्च किया जा सकते हैं। अमेरिकी सदर का कहना था कि ख्वाहिश है अमेरिका, रूस और चीन अपने दफाई बजट को आधा कर दें। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि हम रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन और चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात में ये पेशकश रखने का इरादा रखते हैं। इससे कबल वाशिंगटन डीसी में भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की आमद और मोदी ट्रंप मुलाकात के मौका पर कश्मीरी और सिख बरादरी ने अपने मुतालबात के हक में एहतजाजी मुजाहरा किया। तफसीलात के मुताबिक भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की इस सदर डोनाल्ड ट्रंप से व्हाइट हाउस में मुलाकात के मौका पर कश्मीरी सिख बरादरी की बड़ी तादाद और भारत के दीगर अक़लियती व्हाइट हाउस के बाहर मोदी के खिलाफ सरापा एहतजाज रहे। मुजाहिरीन ने कश्मीर और खालिस्तान के झंडे और एहतजाजी बैनर्स उठा रखे थे। मुजाहिरीन ने भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। इस मौका पर मुजाहिरीन ने अमेरिकी हुकूमत से मुतालबा किया कि नरेंद्र मोदी और इसकी काबीना को सिखों पर मुजालिम का जिम्मेदार करार दिया जाए। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं हमास का कल 3 इसराइली कैदियों को रिहा करने का फैसला। फ़लस्तीनी मुज़ाहमती तंजीम हमास का कहना है कि जंगबंदी के सालस मिस्र और कतर से बातचीत के बाद हफ्ते के रोज़ गजा से 3 इसराइली कैदियों को रिहा किया जाएगा। अपने बयान में हमास ने कहा कि गजा जंगबंदी मंसूबे के अगले हिस्से में जाने के लिए कैदियों का तबादला करेंगे। हमास ने इल्ज़ाम आयद करते हुए कहा कि इसराइल गजा में दाखिल होने वाली इमदाद रहायशी खेमे और भारी मशीनरी को महदूद इजाज़त दे रहा है। दूसरी जानिब इसराइली तजियाकारों का कहना है कि 60 से 70% इसराइली अवाम जंग बंदी मुआहदे के तहत कैदियों की वापसी और जंग का खात्मा चाहते हैं। कबल अज़ीं अमेरिका और इसराइल ने धमकी दी थी कि अगर हमास ने हफ्ते के रोज़ इसराइली मुग़वियों को आज़ाद नहीं किया तो वो गजा पर हमला कर देंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं मोदी की ट्रंप से मुलाकात। अमेरिका का भारत को F-35 लड़ाका तैयारों समेत कई अरबों डॉलर का फौजी सामान देने का ऐलान। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात हुई है, जिसमें अमेरिकी सदर ने भारत को तेल और गैस फराहम करने का ऐलान कर दिया, जबकि दोनों ममालिक ने दहशतगर्दी के खिलाफ मिलकर काम करने के अज़म का भी आदा किया। गैर मुल्की खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जुमेरात को 2 रोज़ा दौरे पर अमेरिका पहुंचे थे। उनके साथ साथ रुकनी वक्त भी आया। वाशिंगटन में भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की ट्रंप के करीबी साथी और टेस्ला कंपनी के सरबराह एलोन मस्क से मुलाकात हुई। इस मौका पर एलोन मस्क के 3 कमसिन बच्चों समेत सिर्फ फैमिली मौजूद थी। बाद अज़ाम भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की व्हाइट हाउस में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात हुई। वाशिंगटन में भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और अमेरिकी इस सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मुलाकात के बाद मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की। इस मौका पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि भारतीय वज़ीर आज़म से मुलाकात करके खुशी हुई है। हमारे पास बहुत तेल और गैस है जो भारत को दे सकते हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि आज भारतीय वज़ीर आज़म से दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम करने और भारत के साथ अमेरिकी तजारती खसारा कम करने पर बात हुई। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि भारत के साथ अमेरिका का तजारती खसारा $100 मिलियन है। भारतीय वज़ीर आज़म के साथ तेल गैस से मुतल्लिक हतमी मामला तक पहुँचे। तवानाई, बिजली, AI समेत मुतअद्दिद शोबों में भारत के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुंबई हमलों का जिक्र करते हुए कहा कि इंतहा पसंद दहशतगर्दों का भारत के साथ मिलकर मुकाबला करेंगे।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیل کی جنگ بندی معاہدوں کی خلاف ورزی، غزہ اور بیروت میں فضائی حملے۔ اسرائیل نے غزہ اور بیروت میں جنگ بندی معاہدوں کی خلاف ورزی کرتے ہوئے فضائی حملے کر دیے۔ اسرائیل کی جانب سے بیروت میں حزب اللہ کے ہتھیاروں کو نشانہ بنائے جانے کا دعویٰ سامنے آیا ہے۔ دوسری جانب ایران سے آنے والی پرواز کو بیروت ایئرپورٹ پر اترنے نہ دیا گیا۔ سویلین طیاروں میں حزب اللہ کے لیے رقوم کی ترسیل کا الزام عائد کیا گیا۔ واضح رہے کہ حماس نے جنگ بندی معاہدہ برقرار رکھنے کے لیے کل 3 اسرائیلی قیدیوں کو رہا کرنے کا اعلان کیا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کا کہنا تھا کہ اسرائیل کا پھر جنگ شروع کرنا مسئلے کا حل نہیں ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیل جلد ایرانی جوہری تنصیبات پر حملہ کر سکتا ہے، امریکی اخبار کا دعویٰ۔ امریکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق مشرق وسطی میں کشیدگی میں مزید اضافے کا خدشہ ظاہر کرتے ہوئے دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ اسرائیل آنے والے مہینوں میں ایران کی جوہری تنصیبات پر حملہ کر سکتا ہے۔ واشنگٹن پوسٹ نے رپورٹ میں بتایا ہے کہ امریکی انٹیلیجنس کے مطابق اسرائیل آنے والے مہینوں میں ایرانی جوہری تنصیبات پر حملہ کر سکتا ہے، جس سے تہران کے جوہری پروگرام کو ہفتوں یا مہینوں میں بڑا دھچکا لگے گا۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ اس حملے سے پورے مشرق وسطی میں کشیدگی پھیل جائے گی اور وسیع پیمانے پر علاقائی تنازعہ دوبارہ مزید سنگین ہو جائے گا۔ اسرائیل کے ممکنہ حملے سے متعلق وارننگ کئی انٹیلیجنس رپورٹ پر مبنی ہے جو بائیڈن انتظامیہ کے خاتمے اور ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ کے آغاز کے دوران تیار کی گئی ہیں، جن میں جوائنٹ چیف آف اسٹاف کے ڈائریکٹوریٹ اور ڈیفنس انٹیلیجنس ایجنسی کی تیار کردہ انتہائی اہم ہیں جو جنوری کے شروع میں دی گئی تھی۔ اس ضمن میں بتایا جا رہا ہے کہ اسرائیل ہو سکتا ہے ایران کے فاردو اور نتنز جوہری تنصیبات پر حملے کی کوشش کر سکتا ہے۔ خبرساں ادارے رویٹرز کی رپورٹ کے مطابق وائٹ ہاؤس نے اس حوالے سے رد عمل دینے سے گریز کیا اور واشنگٹن پوسٹ نے بھی لکھا کہ اسرائیلی حکومت CIA، ڈیفنس انٹیلیجنس ایجنسی اور نیشنل انٹیلیجنس کے ڈائریکٹر آفس نے بھی جواب نہیں دیا۔ وائٹ ہاؤس نیشنل سیکیورٹی کونسل کے ترجمان نے بتایا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ایران کو جوہری ہتھیاروں کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے کہا کہ وہ ایران کے ساتھ طویل عرصے سے جاری امریکی تنازعات مذاکرات کے ذریعے ختم کرنے کو ترجیح دیں گے اور اگر ایران نے معاہدے کی خواہش ظاہر نہیں کی تو پھر وہ انتظار بالکل نہیں کریں گے۔ رپورٹ کے مطابق اس حوالے سے امریکہ کے باخبر موجودہ اور سابقہ عہدیدار نے بتایا کہ اسرائیل اکتوبر میں ایران پر بمباری اور ایران کے ایئر ڈیفنس کو نقصان پہنچا کر اس کی صلاحیت کو بے نقاب کرنے کے لیے پرعزم ہے، تاہم مذکورہ عہدیداروں کے نام نہیں بتائے گئے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں پاکستان ترکیہ سے جدید ڈرون طیارے حاصل کرے گا۔ ترکیہ کے صدر رجب طیب اردوان کے دورے کے دوران سب سے زیادہ بات چیت دفاعی تعاون پر ہوئی۔ پاکستان ترکیہ سے جدید ڈرون طیارے حاصل کرے گا۔ پاک ترکیہ ہائی لیول اسٹریٹجک تعاون کونسل کے پہلے 9 گروپ تھے جو بڑھا کر 11 کر دیے گئے ہیں۔ اسی اسٹریٹجک تعاون کونسل کے تحت پاک بحریہ کے لیے 4 جہازوں کی خریداری کی گئی تھی۔ ترکیہ کے صدر رجب طیب اردوان کے وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ 1 گھنٹے کی علیحدہ ملاقات بھی ہوئی، جس میں آرمی چیف عاصم منیر اور وزیر خارجہ بھی شریک ہوئے۔ اس ملاقات میں دفاعی اور تجارتی تعاون بڑھانے کی راہیں تلاش کی گئیں۔ ملاقات میں ترکی کی ڈرون ٹیکنالوجی میں پیش رفت سے پاکستان کو بھی مستفید کرنے کا فیصلہ کیا گیا اور پاکستان نے زور دیا کہ پاکستان کو بھی ڈرون طیارے فراہم کیے جائیں۔ صدر پاکستان نے عشائیے میں وزیر اعظم شہباز شریف اور سروسز چیف بھی شریک ہوئے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ سے بے دخل کیے گئے 119 افراد کو لے کر جہاز پاناما پہنچ گیا۔ بے دخل افراد میں چین، ازبکستان، پاکستان، افغانستان کے شہری شامل ہیں۔ مزید 2 پروازوں میں کل 360 افراد کی امریکہ سے بے دخلی متوقع ہے۔ پاناما نے امریکہ کو بے دخل افراد کے لیے عارضی راستہ فراہم کیا۔ بے دخل کیے گئے افراد کو پاناما سے ان کے ممالک روانہ کیا جائے گا۔ امریکہ سے غیر قانونی تارکین وطن کا انخلاء شروع ہو گیا ہے، انہیں فوجی طیاروں میں لا کر سرحد پار لے جایا جا رہا ہے۔ ایسی ہی ایک پرواز کی تصویر وائٹ ہاؤس نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر شیئر کی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔